أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام علیکم ناظرین ظفر اقبال اسپائر ریئل اسٹیٹ کے پلیٹفارم سے حاضر خدمت ہوں ناظرین آج آپ کے لیے میں ایک بڑا خوبصورت گھر لے کے آ رہا ہوں اور یہ آئی ایچ کے اندر بنا ہوا گھر ہے ایک کنال کے اندر بنا ہوا گھر ہے اس کے والے سے میں آپ کے ساتھ ڈیٹیل شیئر کرنے جا رہا ہوں ابھی آپ کو اس کی ویڈیو بھی میں شیئر کروں گا لیکن اس پہ بات کرنے سے پہلے میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اس کے سبسکرائب کر لیجیے ساتھ بیل آئکن دبا کے اور آل کے بٹن کو بھی دبا لیجیے ناظرین آئی ایٹ مرکز اسلام آباد کا ایک بڑا اچھا خوبصورت مرکز بنا ہوا ہے اور یہ پنڈی اسلام آباد کے سنگم کے اوپر ہے اور جو آئی ایٹ کا جو مرکز ہے یہ بڑا آباد ہو چکا ہے اس وقت بڑی رش والی جگہ بن چکی ہے اور اس کے اندر تمام بڑے برانڈز تمام بڑی فیسلٹیز فضل سکول اور کالجز بھی اس کے اندر موجود ہیں تمام بینکوں کی شاخیں موجود ہیں اسی طرح سے اور اس کے نزدیک بڑے ہاسپٹلز ہیں جیسے شفا انٹرنیشنل اس کے بالکل قریب کر کے ہے تو اس طرح سے وہ تمام فیسلٹیز آئی ایٹ میں موجود ہیں اور پھر سب سے بڑی بات یہ آئی ایٹ مرکز فیض آباد کے بالکل قریب ہونے کی وجہ سے پورے پاکستان میں کہیں پہ بھی جانا چاہیں آپ کو وہاں سے ٹرانسپورٹیشن مل جاتی ہے تو آئی ایٹ کے اندر ایک بڑا اچھا خوبصورت گھر میرے پاس آیا ہوا ہے اور یہ گھر ایک کنال کے اوپر مشتمل ہے پہلے میں آپ کو اس کی ویڈیو دکھاتا ہوں اس کو آپ دیکھیے اس کے بعد پھر ہم اس پہ بات کرتے ہیں تو ناظرین یہ جو گھر میں آپ کو دکھا رہا ہوں یہ آئی ایٹ کے اندر ایک کنال کا گھر ہے جس کی ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں اس ویڈیو کے اندر چونکہ جب یہ بنائی گئی تھی تو یہ پورٹریٹ فارم میں بنائی گئی تھی اور اس کو کمپلیٹ میں اس لیے بھی نہیں دکھا رہا ہوں کہ اس کے نیچے والے پورشن میں یعنی اس ویڈیو کے نیچے کا جو نیچے ساری وہ فیملی کے جو سامان وغیرہ باقی اور ساری چیزیں وہاں پہ وہ شو ہو رہی تھیں تو میں نے اس کو ہائڈ کر دیا اس کو میں نہیں دکھانا چاہ رہا اور اس لیے میں نے جیسے آپ کو اس کی جو والز کی اور چھت کی اور باقی جو چیزیں ہیں اس کی اس گھر کے اندر میں وہ والی آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں جب آپ پلان کریں گے تو آپ کو کمپلیٹ اس کا وزٹ کروا دیں گے آپ اپنی آنکھوں سے سارا کچھ دیکھ سکیں گے ایک اچھا خوبصورت گھر بنا ہوا ہے تو ناظرین آپ نے ویڈیو دیکھ لی یہ جو بلڈنگ ہے یا یہ جو گھر جو ہے آپ کو دکھایا ویڈیو کے اندر یہ گھر ایک کنال کے اوپر مشتمل ہے اس کے اندر 6 bedrooms ہیں اور روف ٹاپ پہ سرونٹ کوارٹر بھی موجود ہے اس کے اندر بڑی وسیع کار پارکنگ اس کی موجود ہے اور اس کے اندر 5 to 6 cars کھڑی ہونے کی جگہ موجود ہے اور تمام فیسلٹیز موجود ہیں یہاں پہ بجلی پانی گیس یہ ساری فیسلٹیز ہیں آئی ایٹ کے اندر موجود ہیں جو اس کے آنرز اس گھر کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں وہ 13 crore روپے ڈیمانڈ کر رہے ہیں
आप इसके बारे में अगर इंटरेस्टेड हैं, आप जब हमसे कांटेक्ट करेंगे, हम ट्राई करेंगे कि आपको और इसके ओनर्स को हम डायरेक्ट बिठा दें, आपस में आप जो भी डील बनाते हैं आप ये आपके ऊपर होगी, और जस्ट जो एक नॉर्मल रूटीन के जो सर्विस चार्जेस हैं वो हम आपसे इसमें चार्ज करेंगे। इसके बारे से आप और कुछ भी जानना चाहें, आप हमारे जो व्हाट्सएप नंबर है इसके ऊपर कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। आखिर में आपसे मैं रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज इसको सब्सक्राइब भी कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दीजिए, और अपने अहबाब के साथ शेयर भी कर दीजिए। मुमकिन है आपके अहबाब के अंदर कोई ऐसा बंदा हो कि जिसको इस घर की जरूरत हो और उसकी ये जरूरत पूरी हो जाए। आप सब दोस्तों को देखने सुनने का बहुत शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफिज़।